یوم عاشورا کے موقع پر سرائے عالمگیر اور اس کے ملحقہ علاقوں میں پانی اور دودھ کی سبیلوں سمیت نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسری طرف مین سڑکوں پر بھی مسافروں کو ٹھنڈا اور میٹھا پانی پلانے کے لیے جگہ جگہ سبیلیں لگائی گئی ہیں۔ مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے کرکس نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امام عالی مقام کی تعلیمات ہمارے لیے مشعل راہ ہیں اور ان کی عظیم قربانی ہمیں ظالم کے سامنے ڈٹ جانے کا درس دیتی ہے۔ حضرت امام عالی مقام حضرت حسین ابن علی علیہ السلام و رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہمیں یہ سبق دے کر جا رہی ہے کہ حکمران خواہ کتنا ہی ظالم ہو، اسلام کے لیے اس کے سامنے ڈٹ جاؤ۔ یہ امام علی مقام امام حسین پاک لاجپال سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا سارا کنبہ ذبح کرا کر نانے کے دین کو بچایا، اسلام کو بچایا، کلمے کو بچایا، اور یہ عظیم الشان قربانی قیامت کی صبح تک یاد رکھی جائے گی۔ آج ہم نے پانی کی سبیل لگائی ہوئی ہے اور آج کا دن کربلا کی یاد کو تازہ کرتا ہے۔ اللہ ہم کو امام حسین علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں جیسے انہوں نے نیزے پر چڑھ کے قرآن پڑھا اور نماز میں اپنا سر کٹایا، ہمیں بھی نماز پڑھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ 10 محرم الحرام کے حوالہ سے یوم عاشورہ کے موقع پر سرائے عالمگیر اور اس کے دیگر علاقوں میں پانی کی سبیلوں، دودھ کی سبیلوں کے ساتھ ساتھ نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے، اور دوسری طرف مین سڑک پر نوجوان پانی کی سبیلیں لگا کر آنے جانے والے مسافروں کو ٹھنڈا پانی پلا رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے، ہمیں ان عمل کے ساتھ ساتھ اسوہ حسینی پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی کو احسن طریقے سے سر انجام دینا ہوگا۔